بسم اللہ الرحمن الرحیم. فجر کی نماز کے بعد کی دعا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز فجر کا سلام پھیرتے تو یہ دعا پڑھتے تھے. پیارے سامعین، آپ بھی اس دعا کو اپنا شعار بنائیں اور سنت رسول پر عمل کرتے ہوئے اس دعا کو مانگا کریں. آئیے دعا کو میرے ساتھ پڑھیے. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ترجمہ: اے اللہ، بے شک میں تجھ سے نفع دینے والے علم کا سوال کرتا ہوں اور پاکیزہ رزق کا اور ایسے عمل کا جو قبول کر لیا جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.